اللہ کا فضل ہے کہ عسکری میدان میں ہمارا پلڑا انڈیا پہ بھاری ہے انشاءاللہ. تو نہیں تو ٹرائی کرو نا. لاہور بالکل بارڈر کے 1 انچ کے فاصلے پر ہے. تو یار اپنی کچھ پازیٹیو چیزوں کا بھی تو اعتراف کیا کرو نا. میں نہیں کہہ رہا کہ ہمارے اندر برائیاں نہیں ہیں, کچھ خوبیاں بھی تو ہیں. اتنا پاورفل کنٹری جو چاند پہ پہنچ گیا, وہ دوبارہ ٹرائی کرے نا. طیارہ لے کر آئے نا, اندر آیا تھا نا جہاز لے کر, تباہی بربادی کے ارادے سے آیا تھا نا. تو ہمارے پائلٹوں نے اس کو اتارا نا تمیز سے نیچے. ٹھیک ہے ہم چاند پہ نہیں گئے, لیکن سر اٹھا کے جینا الحمدللہ عسکری میدان میں کم از کم جانتے ہیں ہم سر اٹھا کے جینا. تو انڈیا سے کہو یار تم چاند پہ گئے ہو, مبارک ہو آپ کو, لیکن اس خوش فہمی میں مت آ جانا کہ آپ بارڈر کراس کرنے کی کوشش کرو کہ ہم چونکہ اتنی ترقی کر گئے ہیں تو یہ غریب ملک جن کے یہاں نہ چینی مل رہی ہے, نہ آٹا مل رہا ہے, اور کچھ 2-4 چیزیں مل بھی رہی ہے, تو آپ پان وان تو وہیں سے اس مغل ہو کے آ رہا ہے, سنا ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو گٹکے پہ چل رہے ہیں لوگ یہاں پہ, غریب آدمی کو انرجی کہاں سے مل رہی ہے؟ گٹکے سے مل رہی ہے. پتہ نہیں کتنے یہاں گٹکا کھا کے بیٹھے ہوئے ہوں گے بیان کے لیے. سب کچھ نیگیٹیوٹی اپنی جگہ, بھائی کچھ پازیٹیو چیزیں بھی ہیں. اس کے باوجود اللہ کا فضل ہے کہ عسکری میدان میں ہمارا پلڑا انڈیا پہ بھاری ہے انشاءاللہ. تو نہیں تو ٹرائی کرو نا. اور اچھا بار بار میں ایک بات کہتا ہوں کہ جو کمزور ہوتا ہے نا وہ ایک دم ایکسائٹڈ جذباتی ہو جاتا ہے, جو طاقتور ہوتا ہے وہ جذباتی نہیں ہوتا. دیکھو کوئی طاقتور آئے کمزور سے لڑنے کے لیے, کمزور ایک کو تو پہلی بات تو غصہ آئے گا, تھر تھر کانپے گا, جو چیز ملے گی اٹھا کے مارنے کی کوشش کرے گا, بھاگے گا ادھر ادھر. لیکن کوئی پاورفل بندہ سامنے کھڑا ہوا ہے اور اس کے سامنے کوئی کمزور آ جائے تو پاورفل کا ایٹیٹیوڈ کیا ہوگا؟ ہنسی آئے گی پہلے اس کو. کیا خیال ہے بھائی کہ یار تو اپنی صحت دیکھ اور لڑائی دیکھ, یار کس سے لڑ رہا ہے یار. غصہ میں نہیں آئے گا, بلکہ کیا کرے گا, اس کے سر پہ ہاتھ رکھے گا, بول جا بیٹا شاباش. لوگوں کے کہے اس کا ذرا بی پی چیک کرو, شاید ہائی ہو گیا تو ٹینشن میں آیا بیچارہ. تو یہ اس کے پاورفل ہونے کی علامت ہوگی. ہم نے بھی یہی کیا. جب وہاں سے تیار آیا ہمارے ملک میں حملہ کرنے کے لیے, تو ہمارے پائلٹ آرام سے, یہ نہیں جذباتی نہیں, ایمرجنسی نافذ پورے ملک میں سائرن بج رہے ہیں, اور پھر جا کے تباہی بم پھینک رہے ہیں, دہلی پہ 3 بم گرا دیے, یہ نا. ہمارا ایٹیٹیوڈ کیا تھا؟ بہت ہی خاندان, ریلیکس. ابھی نندن سے بولا کائنڈلی نیچے بٹھایا ہوں. یہ نہیں کہ رکھ کے تھپڑ لگائے, یہ تیری ایسی کو, تیری ہمت کیسی. لاہور کو تو آپ کو پتا ہے لاہور میں گالیاں کتنی ہیں. لاہور کی جو گالیاں ہیں ممبر پہ اشارتاً بھی ذکر نہیں کی جا سکتی, کچھ بھی نہیں, گالیاں والیاں نہیں بھائی, یہ بالکل نہیں. اس سے بلا کے پوچھا کس سلسلے میں آنا ہوا تھا آپ؟ ابھی نندن نے کہا بم برسانے کے سلسلے میں آیا تھا میں, یہاں بم کے سلسلے میں حاضر ہوا تھا میں. تو بٹھایا, نہایا دھلایا, تولیہ وولیا رکھا, چائے دودھ پتی پلائی, اور بولا کائنڈلی دوبارہ آنا ہو نا تو بتا کے آئیے گا آپ, ٹھیک ہے نا. یہ بغیر بتائے آنا بالکل مناسب. تو میں نہیں کہہ رہا ہمارے یہاں نیگیٹو چیزیں نہیں ہیں بھائی, کچھ تھوڑی سی پازیٹیو چیزیں بھی ہیں. تو انڈیا والے خوشی منائیں, چاند پہ چلے گئے یقیناً, لیکن ہمیں ذلیل کرنے کی کوشش نہ کریں. اور وہ اتنا ذلیل نہیں کر رہے. یہاں کچھ گھٹیا سوچ کے لوگ ہیں پاکستان میں, کچھ گھٹیا لوگ ہیں, ان کو زیادہ تکلیف ہو رہی ہے, وہ اپنے ملک کو زیادہ رسوا کر رہے ہیں. دنیا میں کہیں بھی یہ نہیں ہوتا. تو ایسے بے وفا لوگوں اور ایسے گھٹیا سوچ کے لوگوں سے ہوشیار رہیں. فیس بک اور یوٹیوب پہ پازیٹیو کمنٹس کر کے ان کو اپریشیٹ نہ کریں. جب وہ اپنے ملک کی رسوائی کرے نا انڈیا کے مقابلے میں, آپ بولے تو لگتا ہے غیر خاندانی آدمی ہے. خاندانی لوگوں کا یہ کام نہیں ہے. فَرِحُوا بِمَا عِندَهُم مِّنَ الْعِلْمِ, ان کے پاس جو نالج تھی اس نالج کی بیس پہ وہ اترانے لگے. اب دیکھو انڈیا ہی کی حالت دیکھ لو. ٹھیک ہے انڈیا چاند پہ پہنچ گیا, لیکن آپ کیا سمجھتے ہو کہ جو انڈیا میں عوام ہے, انڈیا ان کے ساتھ اچھا کر رہا ہے کیا؟ ریاست کی سب سے پہلی ذمہ داری امریکہ کی ہے چاند پہ, لیکن امریکہ کی عوام دیکھو نا کتنی خوشحال ہے. آپ پہلے عوام کو خوشحال کرو, اس کے بعد جو اضافی خرچے آپ چاند پہ جائیں, مریخ پہ جائیں. عوام کا بیڑا غرق. اتنا اقلیتوں پہ انڈیا میں ظلم ہو رہا ہے آپ کی سوچ سے بھی زیادہ. وہ ظلم تو میڈیا پہ آتا نہیں ہے جو ہو رہا ہے, چاہے وہ عیسائی ہو چاہے وہ مسلمان ہو, اس قدر اقلیتوں پہ ظلم ہو رہا ہے. پاکستان میں اگر ایک چرچ جلایا جاتا ہے, مذہبی رہنماؤں کی طرف سے آواز اٹھائی جاتی ہے کہ ہم اس کے خلاف ہیں, ہم اس کے حق میں نہیں ہیں, ان جلانے والوں کو چوک پہ لٹکاؤ. مذہبی لوگ ان دہشت گردوں اور شدت پسندوں کی حوصلہ شکنی کرتے ہیں. اور میں یہ بتا دوں, یہ جو پاکستان میں چرچ وغیرہ جلائے جا رہے ہیں, یہاں کے یہ بھی کچھ غیر ملکی طاقتیں ہیں جو یہاں پر ایسے لوگوں کو پروموٹ کر رہی ہیں. یہ بھی یہاں کی عوام نہیں ہے, اگر ہے بھی تو یہ باہر کے ایجنٹ ہیں. لیکن آپ انڈیا میں حالات دیکھو جا کے, کیسے ٹھٹرے ہوئے لوگ ہیں وہاں کے, جو غریب طبقہ کیسا پس رہا ہے وہاں پہ. تو چند باتیں دیکھ کر ایک دم اپنی اوقات نہیں بھول جانی چاہیے. ہمارے ہاں اقلیتیں بہت عزت کے ساتھ ہیں, یہاں سکھ بہت عزت کے ساتھ ہیں. کسی سکھ کو کوئی جان کا خوف نہیں ہے, کسی ہندو کو یہاں جان کا خوف نہیں ہے, کسی عیسائی کو جان کا خوف نہیں ہے. انڈیا میں ایسے تھوڑی ہے.
यही वजह है कि कोई क्रिश्चियन अगर पाकिस्तान में रहता है ना, वो इंडिया जाना कभी भी पसंद नहीं करेगा। उसको पता है मैं यहां ज्यादा से, मुझसे तो पादरी मिलते हैं, कितने पादरी मुझसे मिल चुके हैं एयरपोर्ट्स पे या मुख्तलिफ जगहों पे, बड़ी इज्जत के साथ मिलते हैं और कहते हैं हम बहुत खुश हैं और आपके बयान भी हम सुनते हैं, आगे हम फैलाते भी हैं। ईमान लाना ना लाना ये उनका मसला है, लेकिन खुश हैं। अगर मैं चाहता यहां बैठ के हम भी मजहबी मुनाफरत फैला सकते थे ना, लेकिन हम नहीं फैलाएंगे। क्यों? हमें गवर्नमेंट इस पे सपोर्ट करेगी और ना उलमा सपोर्ट करेंगे हमें इस पे। तो चंद बातें देखकर एकदम नहीं आपे से बाहर हो जाया करो भाई, जज्बाती हो जाया करो। इंडिया में बहुत रेप के वाकयात बहुत ज्यादा हैं, जबरी बदकारियों के, जो गरीब लड़कियां हैं। रेप के वाकयात बहुत ज्यादा हैं जो गरीब लड़कियां हैं, क्योंकि हमारे पास मजहब है। कानून तो हमारा भी सेम, उनका भी सेम, लेकिन हमें मजहब बहुत सारी चीजों से रोकता है, वहां मजहब नहीं है। हिंदू सेकुलर हो चुके हैं, मजहबी पाबंदियों से आजाद हो चुके हैं। जब सेकुलर हो गए तो कानून की गिरफ्त से इंसान या तो डरता है या खुदा की गिरफ्त से। कानून की गिरफ्त भी नहीं है और अल्लाह को मानते नहीं है, तो नतीजतन क्या? अखलाकी बुराइयों का रेशो कम होगा या बढ़ेगा? बहुत ज्यादा बढ़ेगा। अभयनंदन अब दोबारा आए ना, तो हम सिर्फ दूध पत्ती पे इक्तिफा नहीं करेंगे, अब हम उनको मिठाई का डब्बा भी खरीदेंगे, ये मेरा वादा है। लेकिन अभयनंदन इसकी हिम्मत इंशाअल्लाह नहीं करेगा।